Abbas and I am practicing as a general physician and nutritionist for about 15 years here in Karachi. यहाँ पे आज इनवाइट करने का जो मकसद है उसका टॉपिक बहुत ही ज़बरदस्त है और जहाँ कहते हैं कि वजूद रंग से है तस्वीरें कायनात में रंग, तो हम ख़वातीन इन तस्वीरों में और ज़्यादा रंग भरती हैं और बग़ैर रंग भरे हम बाहर नहीं निकलते। लेकिन ये है कि हर औरत का बनना सवरना सजना ये एक आम सी बात है और बहुत अच्छी बात है अपने आप को अप टू डेट रखना। लेकिन जिस तरीके का ये टॉपिक है, एज अ डॉक्टर यहाँ पे थोड़ी सी गाइडेंस के लिए मुझे बुलाया गया है और उसी के हवाले से बहुत ज़्यादा टाइम आप लोगों का नहीं लूँगी इससे पहले कि आप दवाइयाँ लेना शुरू कर दें। बात ये है कि वजह क्या हो रही है। एक इम्पोर्टेंट बात आप लोगों ने ज़रूर सुनी होगी, कार्सिनोजेंस, तो मैं उसको बता दूँ कैंसर कॉजिंग एजेंट्स। क्यों कैंसर की मल्टीप्लिकेशन वक्त के साथ साथ इतनी ज़्यादा हो रही है। देखिए, कोई भी इंसान घर में कैद होकर नहीं रह सकता। हम लोगों को रोज़मर्रा के कामों में बाहर निकलना होता है और उसकी वजह से हमारा एक्सपोजर टॉक्सिन से बहुत ज़्यादा होता है। एटमॉस्फेयर से भी होता है, धुएं से भी होता है, घरेलू कामकाज में बहुत सारी चीज़ों का भी हम ऐसे इस्तेमाल कर रहे होते हैं और हमें नहीं पता होता कि क्या चीज़ हमारे लिए मुज़र से करते हैं। चूँकि आज बात कॉस्मेटिक्स के बारे में हो रही है तो मैं टॉपिक की हद तक ही रखूँगी और ये इतना डिफरेंट टॉपिक है कि मुझे इस पे बात करने में ही बहुत मज़ा आ रहा है। हम अगर ये कहें कि टॉक्सिन्स इस्तेमाल हो रहे हैं कॉस्मेटिक्स के अंदर और हम मेकअप करना छोड़ दें या लोशंस इस्तेमाल करना छोड़ दें तो ये उस मसले का हल नहीं है। नेचुरली सिर्फ उसके अंदर चीज़ें इस्तेमाल नहीं हो सकती। अगर शैम्पूज हैं या लोशंस हैं या टूथपेस्ट हैं तो तमाम चीज़ों में भी केमिकल्स इस्तेमाल होते हैं और नेचुरली एज प्रिजर्वेटिव्स भी होते हैं। लेकिन हर मसला जहाँ पे होता है तो किसी ना किसी मसले का कोई हल भी होता है। अगर हम ब्रांड्स का नाम लेना शुरू कर दें तो आई एम नॉट हियर टू प्रमोट ब्रांड्स के जी मैं आपके सामने ब्रांड्स की एक लिस्ट रख दूँ कि आप जाएँ और उस ब्रांड को लेना शुरू कर दें। नेचुरली ईच एंड एवरी पर्सन इज नॉट केपेबल ऑफ बाइंग एक्सपेंसिव थिंग्स और ना हम यहाँ ब्रांड की प्रमोशन के लिए आए हैं। लेकिन क्या चीज़ हो सकती है या क्या हमारे जहन में कोई आइडिया हो कि हम इस चीज़ को अपने लिए, अपने बच्चों के लिए और अपनी फैमिली के लिए हिफाजत के तौर पे ले सकें और हमारे दिल में ये खदशा ना हो। मुकम्मल तौर पे 100% कोई चीज़ सेफ नहीं हो सकती और जो कॉस्मेटिक इंडस्ट्री है अगर हम उसके ऊपर ये डालें तो वो कभी भी आपको गाइड नहीं करेगी क्योंकि उन्होंने अपने प्रोडक्ट्स को सेल करना होता है। तो जितना मार्केट में प्रोडक्ट सेल होंगे वो क्यों आपको गाइड करेगी कि जी हमने इसके अंदर ये चीज़ डाली हुई है और ये आपकी सेहत के लिए मुज़र है। ज़िंदगी सिर्फ एक बार मिलती है और ज़िंदगी नेमत है और साथ सेहत के मिले तो बहुत अच्छी बात है। तो ब्रांड्स को प्रमोट करने के बजाय इम्पोर्टेंट बात ये है कि आप उन ब्रांड्स या उन चीज़ों की तरफ जाएँ जो बहुत ट्रांसपेरेंट है, जिन्होंने एक पॉइंट आप वो कर सकते हैं कि जिन्होंने अपनी चीज़ें बहुत क्लियरली लिखी हुई हैं, इंग्रेडिएंट्स बहुत क्लियरली उनके मेंशन है। एक ये चीज़ बहुत अच्छी है। दूसरी चीज़ जो हम फिजिशियंस अपने क्लाइंट्स को और पेशेंट्स को गाइड कर रहे होते हैं उसमें ये होता है कि नेचुरल ब्रांड्स, वो वाले प्रोडक्ट जो कि नेचुरल चीज़ों से हासिल किए हों वो कंपैरेटिवली सेफ होते हैं और नॉन टॉक्सिक होते हैं। टॉक्सिसिटी और उसका अंदेशा कम होता है। तीसरी बात यह है कि स्विच जब आप करते हैं सेफर इंग्रेडिएंट्स की तरफ तो कोशिश करें कि ऑर्गेनिक चीज़ों की तरफ जाने की कोशिश करें, प्लांट सोर्सेज की तरफ जाने की कोशिश करें। और अब अल्हम्दुलिल्लाह टीवी पे भी मुझे 15 ईयर्स हो गए प्रोग्राम्स करते हुए, तो लोगों में जहाँ ये अवेयरनेस इतनी कम थी वक्त के साथ साथ ये चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से लोगों ने समझ ली हैं कि ऑर्गेनिक चीज़ें खाने के लिए, लगाने के लिए, प्लांट सोर्सेज खाने के लिए तो वही लगाने के लिए और इस्तेमाल करने के लिए। तो 100% we cannot reach to a solution but we can try our best। एक बात। दूसरी बात यह है कि हम डॉक्टर्स जो इन जनरल कुछ वर्ड्स होते हैं जैसे कि अभी डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छे से बताया, उसमें पैराबीन्स हैं, सल्फेट्स हैं, फाइटेट्स हैं, अवॉइड करते हैं। बिजनेस की प्रमोशन की अगर बात की जाए तो कोई बिजनेस करना चाहता है तो वो घर में छोटे से फूल बना के भी अपना बिजनेस शुरू करता है। तरक्की देने वाली ज़ात अल्लाह की, अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए। आप अपना बिजनेस स्टार्ट करें, स्किन प्रोडक्ट से भी शुरू करते हैं तो ये इतनी बड़ी मार्केट है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क को अल्लाह ताला सलामत करके हम उसको बहुत अच्छे तरीके से ग्रो कर सकते हैं।
لیکن سیفٹی کے لیے اگر آپ کام کرنا چاہتی ہیں تو پلانٹ سورسز کو لیجیے، آرگینک سورسز کو لیجیے، اور جتنی اچھی مارکیٹنگ آپ کر سکتی ہیں، مارکیٹنگ اس کا کی ورڈ ہے، اتنا ہی آپ کا پروڈکٹ مارکیٹ میں چلے گا اور آپ اس کو بہت اچھے طریقے سے کام کر سکتے ہیں۔ امپورٹنٹ بات جو میرا ٹاپک ہے اس میں یہ ہے کہ ہم ڈیلی روزمرہ کی جو چیزیں استعمال کر رہے ہوتے ہیں، کیا ہمیں علم ہے کہ وہ ہمارے لیے کتنا بڑا خطرہ بن سکتی ہیں۔ فار انسٹنس اگر ہم مسکارا لیتے ہیں تو اس کے اندر سلفیٹس موجود ہوتے ہیں، اور آپ نے کبھی محسوس کیا ہو یا دیکھا ہو کہ اس کی وجہ سے اسکن میں بہت اریٹیشن ہو سکتی ہے۔ پیرابینس ہوتے ہیں وہ آپ استعمال کرتے ہیں اپنے میک اپ کو فریش کرنے کے لیے، اور وہ مارکیٹ میں اکثر آ جاتا ہے کہ آپ نے اسپرے کیا اور آپ کا میک اپ 6 گھنٹے جو ہے وہ بالکل فریش رہے گا۔ وہ آپ کے برین کے فنکشن کے ساتھ انٹرفیئر کرتا ہے اور اس کا تعلق کہیں نہ کہیں سی اے بریسٹ یعنی کہ بریسٹ کے کینسر کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ فائٹیٹس جو ہیں وہ پرفیومس کے اندر ہوتے ہیں، یہ پالشز کے اندر ہوتے ہیں، ان کے اندر بھی ٹاکسنز موجود ہیں۔ کولڈ ٹاور، خواتین کو بہت شوق ہوتا ہے ڈیپلی پگمنٹیشن یا پگمنٹڈ والی تھک لپسٹک لگانے کا، سب خواتین کو ہے، مجھے خود ہے، لیکن اس وقت ہم یہ نہیں ریئلائز کرتے کہ جتنی تھک لپسٹک ہم استعمال کرتے ہیں، جس کو کہ میٹ لپسٹک کے نام سے مارکیٹ میں لایا جا رہا ہے اور بہت تیزی سے وہ فروخت ہو رہی ہے، اس لپسٹک میں اتنا ہی کولڈ ٹاور استعمال ہوتا ہے اور اتنا ہی وہ مضر صحت ہے، اور وہ اسکن کی انفلیمیشن بھی بہت زیادہ کرتا ہے۔ اسی لیے ڈرماٹولوجسٹ کا بھی ماشاءاللہ بزنس کیوں اتنا زیادہ بڑھ رہا ہے، کیونکہ اسکن کی اریٹیشن اور اسکن کی انفلیمیشن کی پرسنٹیج بڑھ رہی ہے۔ پرفیومز جو ہیں اس کے اندر بھی کارسینوجنس ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹیلکم پاؤڈر ہم ضرور استعمال کرتے ہیں تاکہ ہماری اسکن جو ہے وہ بہت سافٹ رہے اور اس کا ایک بیبی لک آ جائے، اور اس کی وجہ سے جو اس کا ریلیشن شپ بنتا ہے یا کنیکشن بنتا ہے وہ اوورائزن کینسر کے ساتھ بنتا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ اگر آپ کبھی سنیں تو اووریز کے جو کینسر ہے اس کی پرسنٹیج بڑھ رہی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہم سن اسکرین لگانے کا ہمیں حکم دیا جاتا ہے کہ جب ہم باہر نکلیں تو ہم سن اسکرین ضرور لگائیں، اور سورج کی روشنی جو ہوگی وہ ہمارے چہرے پہ داخل نہیں ہوگی، ہمارا رنگ بھی چمکتا دمکتا رہے گا۔ کیا ہمیں یہ علم ہے کہ سن اسکرینز ہمارے لیے اس سے زیادہ خطرناک ہیں جتنی کی سورج کی روشنی؟ ایک تو وائٹامن ڈی کی سورس بھی ہماری ختم ہو جاتی ہے، اور ہم زیادہ انلیس اینڈ انٹل کہ آپ کسی ڈیزیز کا شکار نہ ہو بلا وجہ سن اسکرینز کا استعمال نہیں کیجیے، ورنہ یہ آپ کے جسم کو اور زیادہ اریٹیٹ کرتی ہیں اور زیادہ نقصان پہنچاتی ہیں۔ اس کے علاوہ فارملین جس کو کہ فارمیلڈیہائیڈ کرتے ہیں، ہم سب کو بالوں کو اسٹریٹ کرنے کا بہت شوق ہے، اور ہر تیسرے چوتھے مہینے پارلرز میں ہم اپوائنٹمنٹ لے رہے ہوتے ہیں کیریٹن کروانے کے لیے اور بال اسٹریٹ کروانے کے لیے۔ آپ نے دھواں سا بھی کبھی اکثر دیکھا ہوگا اپنے پارلرز کے اندر، یہ فارملین کا ہوتا ہے، اور اس کا جو تعلق ہے اس کے بعد اس سے ہیئر لاس بہت ہوتا ہے، ڈیزینس بہت ہوتی ہے، اور خواتین میں اس کے بعد ہیڈیک بہت زیادہ ہوتا ہے۔ الکوہولز جو ہوتے ہیں وہ مختلف چیزوں کے اندر کیمیکل کے فارم میں استعمال ہوتے ہیں، وہ آپ کی اسکن کو بہت ڈرائی کر دیتے ہیں، اور اسی طریقے سے پولیتھین گلائکول جو ہوتا ہے وہ بھی آپ کے لوشنز میں سن اسکرینز کے اندر ہوتا ہے، اور اس کا تعلق سانس کی بیماریوں سے ہے۔ تو یہ میں نے چند ایک مثالیں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں کہ بلا وجہ اپنے آپ کو میک اپ کے ساتھ ایکسپوز نہیں کیجیے، ان نیسیسری۔ ٹھیک ہی بات ہے، آپ کو باہر جانا ہے، آپ لوگوں سے مل رہے ہیں، دعوت ہے، ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن کوشش کر کے سوچ سمجھ کے چیزوں کو خریدیے۔ اور کیسے آپ کو پتہ چلے گا؟ کوئی ایسے ورڈز اگر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ وہ لیتے وقت آپ چیزوں کا بہت دھیان کریں، تو شیمپوز لیتے وقت اگر SLS لکھا ہوا ہے دیٹ از لنک ٹو سوڈیم لوریل سلفیٹ، تو آپ اس سے پرہیز کریں گے۔ میتھائل اور بیوٹائل اگر لکھا ہوا ہے تو وہ پیرابین سے لنکڈ ہوگا، وہ بھی بہت ڈینجرس ہے۔ پیگز لکھا ہوا ہے تو اس کے ساتھ وہ پیگز نہیں لکھیں گے، 100 200 120 نمبر لکھیں گے۔ اگر الکوہول ہوگا تو وہ ایتھینول میتھینول لکھیں گے۔ تو یہ مارکیٹنگ کے ٹارگیٹس ہوتے ہیں، یہ ٹرکس ہوتی ہیں جس طریقے سے کیمیکلز کے نام کو آگے پیچھے کر کے لکھا جاتا ہے۔ مختلف کلرز کو FD اور C کر کے لکھا جاتا ہے، اور فارملین جو ہے وہ فارمیلڈیہائیڈ ہے۔ تو یہ مختلف چیزیں ہوتی ہیں، تو وہ والی چیزیں جہاں کے انگریڈینٹس بہت زیادہ کلیئر ہوں، بہت زیادہ واضح ہوں، آرگینک زیادہ سے زیادہ ہوں، پلانٹ سورسز ہوں، ان کو استعمال کیجیے۔ ہمیشہ خوش رہیے، ساتھ ہی ساتھ پانی کا استعمال، اچھی ایک بیلنس ڈائٹ کا استعمال ضرور ہو، تاکہ بالفرض آپ کا ٹاکسن سے ایکسپوجر بہت ہے۔ ایون نیوٹریشنسٹ آپ کو ضرور گائیڈ کروں کہ اگر ٹاکسن سے آپ کا ایکسپوجر بھی بہت ہے اور کوئی نہ کوئی کیمیکل ایسا ہے جو آپ کی باڈی کے ساتھ ریئیکٹ کر رہا ہے، تو اگر آپ اپنی باڈی کو ڈیٹاکس بھی کرنا چاہیں
تو پانی کا انٹیک اور ایسی چیزیں جو آپ کا امیون سسٹم اسٹرانگ رکھتی ہیں، اس کے ساتھ آپ وائٹامن سی کا انٹیک، سورج کی اچھی روشنی، اچھی نیند، زیادہ پانی اور بہت بہتر خوراک. ہم خود تراشتے ہیں